अस्सलाम वालेकुम। आज हम इम्तहान सबक पढ़ेंगे जिसके मुसन्नफ़ हैं मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग। इम्तहान इस्नाफ़ अदब के लिहाज से एक मज़मून है। इसमें इम्तहान की सूरत हाल जो है उसे मज़ाहिया अंदाज़ में पेश किया गया है। सबक का आगाज़ एक शेर से हो रहा है। असल में ये गालिब का शेर है जिसमें रद्द बदल करके मज़ाहिया अंदाज में इस सबक में लिखा गया है। तो शेर यूं है, ना हुई अगर मेरे पर्चों से तसल्ली ना सही, इम्तहान और भी बाकी है तो ये भी ना सही। यानी अगर किसी को मेरे इम्तहान से तसल्ली यानी इत्मीनान सुकून नहीं हो रहा है तो कोई बात नहीं, इम्तहान और भी बाकी हैं। यानी हम ज़िंदगी में और भी इम्तहान दे सकते हैं, ये एक ही इम्तहान नहीं है। ठीक है, तो गालिब का शेर यूं है, ना हुई गर मेरे मरने से तसल्ली ना सही। ठीक है, मरने की जगह यहाँ पर्चों का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। अब हम सबक पढ़ते हैं। लोग इम्तहान के नाम से घबराते हैं यानी परेशान होते हैं, लेकिन मुझे उनके घबराने पर हंसी आती है। आखिर इम्तहान ऐसा क्या होता है? दो ही सूरतें, फ़ेल या पास। यानी मुसन्नफ़ के नज़दीक इम्तहान एक आम सी बात है। वो कहते हैं कि लोग घबराते हैं, परेशान होते हैं, लेकिन मुझे उन पर हंसी आती है। इम्तहान आखिर क्या होता है? दो ही तो सूरतें हैं, पास या फ़ेल। इस साल कामयाब ना हुए, आइंदा साल से ही यानी अगले साल, बाद में आने वाले साल। मैं अपने दोस्तों और हम जमातों को देखता था कि जूं जूं यानी जैसे जैसे इम्तहान के दिन करीब आते जाते उनके हवास कहते हैं हिस की जमा यानी महसूस करना, सेंसेस, इनका दिमाग मुख्तल यानी गड़बड़ होना, बिगड़ जाना, और उनकी सूरत इतनी सी निकल आती थी यानी छोटी सी। बंदे पर इम्तहान का ना रत्ती बराबर असर पहले था और ना अब। बंदे पर यानी मुसन्नफ़ पर इम्तहान का रत्ती बराबर यानी थोड़ा सा, मामूली सा भी असर नहीं था, ना पहले और ना अब। इसके ख़त्म हो जाने का अफसोस है। उम्मीदवारों का मजमा यानी ग्रोह, नई नई सूरतें, अजीब अजीब ख्यालात, ये ऐसी चीज़ें हैं जिनसे कभी दिल सैर नहीं हो सकता यानी दिल नहीं भरता। जी चाहता है कि तमाम उम्र इम्तहान हुए जाए, लेकिन पढ़ने और याद करने की शर्त उठा दी जाए। ठीक है, अब मुसन्नफ़ कहता है कि मेरा दिल चाहता है कि तमाम उम्र इम्तहान होते जाएं, बस पढ़ने और याद करने की शर्त उठा दी जाए या हटा दी जाए। मेरी सुनिए कि 2 साल में ला क्लास कहते हैं कानून की क्लास, ला क्लास का कोर्स पूरा किया, मगर किस तरह। यानी अब जो मुसन्नफ़ हैं अपने ला क्लास का जो कोर्स था पूरा करने का, उसके बारे में बता रहे हैं। शाम को यारों के साथ टहलने निकलता, वापसी के वक्त ला क्लास में भी झांक आता। मुंशी साहब दोस्त थे और लेक्चरार साहब पढ़ने में मुस्तगरिक यानी पढ़ने में डूबे हुए होते थे। मुस्तगरिक होता है डूबा हुआ, मसरूफ़। हाज़िरी की तकमील यानी मुकम्मल करने में कुछ दुश्वारी ना थी यानी किसी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ता था। अब आप ही बताएं कि ला क्लास में शरीक होने से मेरे किस मशगले में फ़र्क आ सकता था, यानी मशगला कहते हैं शौक़ को। अब देखें जो मज़मून निगार हैं, सबक लिखने वाले मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग, उन्होंने ला क्लास में दाखिला लिया था, लेकिन उनकी रूटीन ये थी कि शाम को दोस्तों के साथ टहलने निकल जाते थे और वापसी पर वो बस ला क्लास में झांक आते थे। ठीक है, गए हुए वो पढ़ने होते थे, लेकिन वो क्या करते थे, शाम को यारों के साथ टहलने निकल जाते थे।
اور منشی صاحب دوست تھے. منشی صاحب وہ تھے جو حاضری وغیرہ لگاتے تھے, اور لیکچرار صاحب جو تھے وہ پڑھانے میں اتنے ڈوبے ہوئے ہوتے تھے کہ انہیں پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ کون کلاس میں حاضر ہے اور کون نہیں ہے. تو پھر وہ خود ہی کہتے ہیں کہ اب آپ ہی بتائیں کہ میرے کس مشغلے میں فرق آ سکتا ہے. والد صاحب قبلہ خوش تھے کہ بیٹے کو قانون کا شوق ہو چلا ہے, کسی زمانے میں بڑے بڑے وکیلوں کے کان کترے گا, یعنی سبقت لے جائے گا, ان سے آگے نکل جائے گا. ہم بھی بے فکر تھے کہ چلو 2 برس تک تو کوئی محنت کے لیے کہہ ہی نہیں سکتا. اب جو لا کلاس کا ان کا کورس تھا وہ 2 سال کا تھا, تو وہ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ 2 سال تو کوئی محنت کے لیے کہہ ہی نہیں سکتا, بعد میں دیکھیے کون جیتا ہے اور کون مرتا ہے. لیکن زمانہ آنکھ بند کیے گزر جاتا ہے. 2 سال ایسے گزر گئے جیسے ہوا. یاد رکھنا ہے کہ 2 سال کیسے گزرے تھے, جیسے ہوا. MCQs میں پوچھا جاتا ہے. لا کلاس کا صداقت نامہ بھی مل گیا. صداقت نامہ یعنی ثبوت کا خط, یہ جسے آپ کہتے ہیں رول نمبر سلپ. اب کیا تھا, والدین امتحان وکالت کی تیاری کے لیے سر ہو گئے. مگر میں بھی ایک ذات شریف ہوں, یعنی بھلا مانس شریف آدمی ہوں. ایک بڑھیا اور ایک بوڑھے کو دھوکہ دینا کیا بڑی بات ہے. میں نے تقاضا کیا کہ علیحدہ کمرہ مل جائے تو محنت کروں. بال بچوں کی گڑبڑ میں مجھ سے کچھ نہیں ہو سکتا. گڑبڑ یعنی پریشانی میں مجھ سے کچھ نہیں ہو سکتا ہے. چند روز اسی ہیلے سے ٹال دی. ہیلے کہتے ہیں بہانے, لیکن تاپکے یعنی کب تک. تاپکے یہ ایک فارسی کا ورڈ ہے. بڑی بی نے اپنے سونے کا کمرہ خالی کر دیا. اب میں دوسری چال چلا. ٹھیک ہے, دوسری چال کون سی ہے؟ دروازوں میں شیشے تھے, ان پر کاغذ چپکا دیا, یعنی چسپا کر دیا. اب دیکھیں اس نے پہلی چال چلی تھی کہ اسے الگ کمرہ چاہیے. جب اس کا یہ بہانہ ختم ہو گیا, اسے الگ کمرہ مل گیا, تو اب اس نے دوسری چال چلی کہ وہ دروازوں پر شیشے تھے دروازوں پر, ان پر کاغذ چپکا دیا. لیمپ روشن کر کے آرام سے 7 بجے سے سو جاتا اور صبح 9 بجے اٹھتا. اگر کسی نے آواز دی اور آنکھ کھل گئی تو ڈانٹ دیا کہ خواہ مخواہ یعنی بلا وجہ میری پڑھائی میں خلل ڈالا جاتا ہے, یعنی رکاوٹ ڈالی جاتی ہے. اگر آنکھ نہ کھلی اور صبح کو سونے کا الزام لگایا گیا تو کہہ دیا کہ میں پڑھتے وقت کبھی جواب نہ دوں گا, آئندہ کوئی مجھے دکھ نہ کرے تنگ نہ کرے. بعض وقت ایسا ہوا کہ لیمپ بھڑک کر چمنی سیاہ ہو گئی, یعنی جب لیمپ ساری رات جلے گا تو وہ بھڑکنے, یعنی آگ جو ہے وہ بند اور کبھی جلنے لگ پڑے تو پھر وہ جو چمنی ہوتی ہے, جو شیشہ ہوتا ہے وہ سیاہ ہو جاتا ہے. تو وہ اگر کالا ہو گیا تو یہ بھی میری زیادہ محوی تو محنت کا نتیجہ سمجھی گئی, یعنی میں خیال میں بہت زیادہ گم تھا, محو تھا. بعض وقت والد والدہ کہتے بھی تھے کہ اتنی محنت نہ کیا کرو, لیکن میں زمانے کی ترقی کا نقشہ کھینچ کر ان کا دل خوش کر دیتا تھا. یعنی میں یہ نقشہ بناتا تھا کہ زمانہ ترقی کر رہا ہے, میں محنت کروں گا تو میں بھی ترقی کروں گا. تو خدا کر کے, یعنی مشکل سے یہ مشکل بھی آسان ہوگی, اور امتحان کا زمانہ قریب آیا. میں نے گھر میں بہت کہا کہ ابھی میں امتحان کے لیے جیسا چاہیے ویسا تیار نہیں ہوں, لیکن میری مسلسل حاضری, لا کلاس اور شبانہ روز کی محنت نے, شبانہ روز کہتے ہیں دن رات کی محنت نے, ان کے دلوں پر سکہ بٹھا رکھا تھا, یعنی قبضہ جما رکھا تھا. وہ کب ماننے والے تھے, پھر بھی احتیاطاً یعنی احتیاط کے طور پر اپنے بچاؤ کے لیے ان سے کہہ دیا کہ اگر میں فیل ہو جاؤں تو اس کی ذمہ داری مجھ پر نہ ہوگی, کیونکہ میں اپنے آپ کو ابھی امتحان کے قابل نہیں پاتا. لیکن والد صاحب مسکرا کر بولے کہ امتحان سے کیوں ڈرے جاتے ہو, جب محنت کی ہے تو شریک بھی ہو جاؤ, کامیابی اور ناکامی خدا کے ہاتھ میں ہے. اب پھر ایک فارسی کا جملہ ہے, مرد بعید کے ہراساں نہ شود. ہراساں یعنی ڈرا ہوا,
یعنی مردوں کو پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ میں نے بھی تقدیر اور تدبیر پر ایک چھوٹا سا لیکچر دے کر ثابت کر دیا کہ تدبیر کوئی چیز نہیں، تقدیر سے تمام دنیا کے کام چلتے ہیں۔ تدبیر کہتے ہیں کوشش کو، ٹھیک ہے، جو ہم کوشش کرتے ہیں، اور تقدیر قسمت ہوتی ہے۔ تو مصنف کہتے ہیں کہ تدبیر یعنی کسی کام کو کرنے کے لیے ہم جو کوشش کرتے ہیں وہ کوئی چیز نہیں ہے، اصل چیز قسمت ہے۔ یعنی دنیا میں جتنے کام ہوتے ہیں وہ قسمت سے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اسی پر ہی مصنف نے ایک لیکچر دے دیا کہ تقدیر سے تمام دنیا کے کام چلتے ہیں۔ آج ہم اتنا ہی پڑھیں گے، باقی ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔